चिड़िया पहाड़ों वाले जंगल में नई आई थी। चिड़िया अंडे देने वाली थी और उसकी सेहत ठीक नहीं थी। इस जंगल में उसका कोई भी अपना नहीं था। बहुत मुश्किल से सारा दिन काम करके वो अपने लिए तिनकों का एक घर बना लेती है। शुक्र है, मैंने अपने लिए एक घोंसला बना तो लिया है। अब मैं आराम से इस घोंसले में अंडे दे सकती हूँ। लेकिन अंडे देने के बाद मुझे एक मजबूत घर बनाना होगा ताकि ठंड के मौसम में मेरे अंडे महफूज रहें। जंगल में ठंड का मौसम भी आने ही वाला था, इसीलिए सब परिंदे अपने लिए मजबूत घर बनाने की तैयारी कर रहे थे। फिर चिड़िया 4 अंडे दे देती है। मेरे अंडे आ गए हैं। अब मुझे इन अंडों के लिए एक मजबूत घर बनाना होगा। मैं कल ही मजबूत घर बनाने की तैयारी शुरू करती हूँ। फिर रात होते ही चिड़िया सो जाती है। फिर आधी रात को जंगल में तेज और ठंडी हवा चलना शुरू हो जाती है। अरे ये क्या? ये ठंडी हवा तो अभी से ही चलना शुरू हो गई है। मेरे अंडों के लिए ये ठंडी हवा ठीक नहीं है। इस ठंडी हवा से मेरे अंडे खराब भी हो सकते हैं। मुझे अपने अंडों को किसी महफूज जगह पर रखना होगा। चिड़िया अपने अंडों को लेकर बहुत परेशान हो रही थी। फिर उसकी नज़र थोड़ी दूर जाकर एक घर पर पड़ती है। चिड़िया अपने अंडों को उठाती है और फिर उस घर की तरफ चली जाती है। फिर चिड़िया उस घर के दरवाजे पर दस्तक देती है। घर कालू कौवे और गोरी कौवे का था। कालू कौवा दरवाज़ा खोलता है। कौन हो तुम और इतनी रात को हमारे दरवाजे पर क्यों दस्तक दे रही हो? कौवे भैया, मैं बहुत मुश्किल में हूँ। मैं आपके जंगल में नई आई हूँ। मैंने अभी तक अपने लिए महफूज घर नहीं बनाया। मेरे साथ मेरे ये 4 अंडे भी हैं। आप आज की रात मेरे अंडे अपने घर रख लें। मैं कल अपने लिए एक महफूज घर बना लूँगी। इतनी देर में गोरी भी बाहर आ जाती है। इससे पहले कि कालू कौवा कुछ बोलता, गोरी बोलती है, चिड़िया, हमारा घर तो खुद छोटा सा है। मैंने तो खुद अंडा दे रखा है। हम तुम्हें कैसे अपने घर में रख लें? आप मेहरबानी करें, मुझे ना सही मेरे अंडों को ही घर में रख लें। बस आज की रात। मैं अपने लिए एक महफूज घर कल बना लूँगी। मैं आपका एहसान हमेशा याद रखूँगी। फिर चिड़िया को रोता देख गोरी को उस पर तरस आ जाता है और फिर वो चिड़िया के अंडे अपने घर रखने को तैयार हो जाती है। चिड़िया सारी रात बाहर ठंडी हवा में ठठरती रहती है, लेकिन उसको इस चीज़ का ख्याल था कि उसके अंडे महफूज जगह पर हैं। सुबह होने के साथ ही जंगल में बर्फ़ भी गिरना शुरू हो गई थी। चिड़िया उस बर्फ़ के गिरने की परवाह किए बगैर सारा दिन काम करती है। वो सूखी लकड़ियाँ इकट्ठी करती है और सूखी घास। चिड़िया को घर बनाना बहुत अच्छे से आता था, इसलिए वो शाम तक अपना घर बना लेती है। मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मेरा एक महफूज
اور خوبصورت گھر بن گیا ہے۔ اب میں اپنے انڈوں کو اپنے گھر میں محفوظ رکھ سکتی ہوں۔ پھر چڑیا کوے کے گھر جاتی ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے میرا اتنا ساتھ دیا۔ اتنی ٹھنڈ میں ایک انجان چڑیا پر اتنا احسان کیا اور میرے انڈوں کو ٹھنڈ سے بچانے کے لیے اپنے گھر رکھا۔ میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں۔ اب میں آپ کے پاس اس لیے آئی ہوں کہ میں نے اپنا ایک محفوظ گھر بنا لیا ہے اور میں اپنے انڈے اپنے ساتھ لے کر جانا چاہتی ہوں۔ آپ بھی کسی دن میرے گھر ضرور آنا، مجھے بہت اچھا لگے گا اور مجھے بڑی خوشی ہوگی کہ اگر کبھی کسی مشکل گھڑی میں آپ کے کام آ سکوں، کیونکہ آپ نے مجھ پر اتنا اعتبار کیا، میرے کام آئے۔ تو زندگی میں جب بھی کوئی مشکل ٹائم ہو یا کسی کی ضرورت پڑے تو اپنی چڑیا بہن کو ضرور یاد رکھنا۔ میں آپ کا احسان زندگی بھر نہیں بھول پاؤں گی۔ اور اس طرح وہ اپنے انڈے لے کر اپنے گھر چلی جاتی ہے۔ آج رات چڑیا اپنے گھر میں اپنے انڈوں کے ساتھ رہ رہی تھی اور بہت مزے کے ساتھ ٹھنڈ کا مزہ لے رہی تھی۔ اور پھر وہ ساری رات اپنے انڈوں کو گرمائش دیتی ہے۔ کالو اور گوری بھی اپنے انڈوں کے ساتھ اپنے گھر میں تھے۔ کالو کوا اور گوری کوے کا گھر بہت کمزور تھا اور زیادہ برف گرنے کی وجہ سے ان کے گھر کی چھت گر جاتی ہے۔ کالو کوے اور گوری کوے کا گھر بہت کمزور تھا اور زیادہ برف گرنے کی وجہ سے ان کے گھر کی چھت گر جاتی ہے۔ کالو جی، اب ہم کیا کریں؟ اس ٹھنڈ کی وجہ سے تو ہمارا انڈا خراب ہو جائے گا۔ گوری، اس ٹائم تو جا کر میں اپنے گھر کی چھت کی مرمت بھی نہیں کر سکتا۔ تم تو جانتی ہو باہر کتنی برف گر رہی ہے۔ کالو، کیوں نہ ہم چڑیا کے گھر جائیں اور اس سے مدد مانگیں؟ دیکھنے میں تو وہ بہت اچھی لگ رہی تھی، وہ ہماری مدد ضرور کرے گی۔ پھر کوا اور کوی چڑیا کے گھر جاتے ہیں۔ آپ آئیں، جلدی سے گھر کے اندر آئیں، باہر بہت ٹھنڈ ہے۔ پھر وہ سب چڑیا کے گھر کے اندر چلے جاتے ہیں۔ چڑیا، تم نے تو ہمارا گھر دیکھا ہے، کتنا کمزور ہے، وہ آج ہمارے گھر کی چھت ٹوٹ گئی۔ ٹھنڈ میں ہمارا انڈا کہیں خراب نہ ہو جائے، اس لیے ہم تمہارے گھر آ گئے۔ اس لیے تم یہ ٹھنڈ کے دن ہمیں اپنے گھر رکھ لو۔ آپ نے بہت اچھا کیا جو آپ میرے گھر آ گئے۔ مجھے بہت خوشی ہوگی اگر آپ میرے گھر میں رہیں گے۔ چڑیا، تم کتنی اچھی ہو اور ہم بڑی قسمت والے ہیں جو تم ہماری پڑوسن ہو۔ اچھے تو آپ بھی بہت ہو۔ اگر اس رات آپ میری مدد نہ کرتے تو میرے انڈے خراب ہو جاتے۔ پھر کوا اور کوی ٹھنڈ کے دن چڑیا کے گھر گزارتے ہیں اور اس طرح سے وہ سب مل جل کر رہتے ہیں۔ اسی طرح سے چڑیا کے انڈوں میں سے اس کے بچے نکل آتے ہیں اور کوا کوی کے انڈوں میں سے ان کے بچے نکل آتے ہیں۔ دیکھو دوستو، کتنا اچھی بات ہے نا،
اگر ہم کبھی مصیبت میں کسی کے کام آ جائیں تو اور کوئی ہمارے بھی کام آ سکتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کی مدد کریں.